شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. صدق الله العظيم. سورة نبأ مکی سورت ہے. مکی سورتوں کے اندر تین قسم کے مضامین زیادہ بیان ہوتے ہیں. قرآن پاک کی سورتوں کی دو حصوں میں ان کو تقسیم کیا گیا ہے، مکی اور مدنی. مکی سورتیں وہ ہوتی ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ منورہ ہجرت سے پہلے نازل ہوئیں، اور مدنی صورتیں ان کو کہا جاتا ہے جو آقا علیہ السلام کی مدینہ منورہ ہجرت کرنے کے بعد اتری. مکی صورتوں میں زیادہ تر خطاب مشرکین مکہ سے ہے، اور مشرکین مکہ وہ چونکہ توحید کے قائل نہیں تھے، رسالت کے قائل نہیں تھے، آخرت کے قائل نہیں تھے، اس لیے قرآن پاک نے بنیادی طور پر مکی صورتوں میں تین قسم کے مضامین پر زیادہ زور دیا. سب سے زیادہ توحید، اور اس کے بعد پھر رسالت، اور تیسری چیز ہے قیامت. یہ تین بنیادی مضمون اکثر مکی صورتوں کے اندر موجود ہیں. سورہ نبا کا جو بنیادی موضوع ہے وہ بھی اس بات قیامت ہے کہ قیامت برحق ہے، قیامت آنی ہے. یہ سورہ نبا کا موضوع ہے. شروع کی پانچ آیات کے اندر اللہ رب العزت نے مشرکین مکہ ان کا قیامت کے بارے میں جو ان کا تبصرہ تھا وہ نقل فرمایا، اور ان کو خبردار کیا کہ تمہیں جو قیامت کا انکار تم لوگ کر رہے ہو یہ ٹھیک نہیں ہے، اس کا انجام تم لوگ دیکھ لو گے. مشرکین مکہ یہ کہتے تھے کہ انسان جب مر جائے گا تو ختم ہو جائے گا، ہڈیاں ہو جائے گا، مٹی میں مل جائے گا، دوبارہ کیسے زندہ ہوگا؟
من یحیی العظام وهی رمیم، کہ انسان ہڈیاں ہو کے بوسیدہ ہو کے ختم ہو جائے گا، دوبارہ کیسے زندہ ہوگا؟ اللہ رب العزت نے سورہ نبا کے اندر 10 دلائل بیان کیے کہ قیامت آئے گی اور یہ کیسے ہوگا. اللہ نے 10 دلائل بیان کیے، کہا کہ جس ذات نے زمین بنائی، پہاڑ بنائے، تمہیں جوڑا جوڑا بنا دیا، تمہاری نیند بنا دی، رات کو بنا دیا، دن کو بنا دیا، آسمان کو بنا دیا، سورج کو بنا دیا، آسمان سے پانی اتارا، بادلوں سے پانی اتارا، اور اس کے ساتھ زمین سے پودے اور فصلیں اگائیں، باغات اگائے، تو جو ہستی اتنے بڑے بڑے کام کر سکتی ہے، جس ذات نے یہ کام کیے، اس کے لیے کیا مشکل ہے تمہیں دوبارہ زندہ کرنا. تو 10 اپنے انعامات گنوائے، اور یہ 10 کے 10 انعامات ایسے ہیں جو قیامت کی دلیل بھی ہے. فرمایا کہ مثلا ہم نے زمین بنا دی، اب جو اللہ اتنی بڑی زمین بنا سکتا ہے، اس کے لیے میرے اور آپ کو یا ان انسانوں کو دوبارہ زندہ کرنا کیسے مشکل ہے، کیا مشکل ہے؟ اتنے بڑے بڑے پہاڑ بنا دیے، اتنی مخلوقات اللہ نے پیدا کر دی، رات دن کا نظام بنا دیا، سورج چاند ستارے بنا دیے، تو اس ذات کے لیے ہم جیسوں کو دوبارہ زندہ کرنا کیا مشکل، انسانوں کو دوبارہ زندہ کرنا کیسے مشکل. یہ مضمون قرآن پاک نے مختلف جگہوں پر بیان کیا. سورہ قیامہ میں فرمایا کہ احسب الانسان اللہ نجمع عظاما، انسان یہ گمان کرتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو زندہ نہیں کر سکتے، فرمایا ہم اس کو زندہ کریں گے. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، ہم اس کے پورے بھی دوبارہ بنائیں گے، یہ جو انسان کے فنگر پرنٹ ہے یہ بھی دوبارہ بنیں گے، یہ بھی انگلیوں کے نشانات بھی دوبارہ بنیں گے، پورے بھی دوبارہ بنیں گے، سب کچھ دوبارہ بنیں گے. تو اب سورہ نبا ہم شروع کرتے ہیں، اور اس کے اندر سب سے پہلے مشرکین مکہ، ان کا جو آپس کا اختلاف تھا قرآن نے ذکر کیا. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان انتہائی رحم کرنے والا ہے. عم یتساءلون، عم یتساءلون، یہ دو لفظ ہیں، عم کس چیز کے بارے میں، یہ اصل میں عن اور ما ہے، اور ان کو اکٹھا ادغام کیا گیا ہے. عم کس چیز کے متعلق، یتساءلون، یہ ایک دوسرے سے سوال کر رہے ہیں. مشرکین مکہ ایک دوسرے سے پوچھتے تھے قیامت آئے گی، کیسے آئے گی، کب آئے گی، اور یہ ان کا سوال پوچھنا معلومات کے لیے نہیں ہوتا تھا، مذاق اڑانے کے لیے ہوتا تھا. اچھا جی آ رہی ہے، کب آ رہی ہے، کتنے دن بعد آ رہی ہے، یہ اس قسم کے مذاق اور استہزاء وہ لوگ کرتے تھے. تو قرآن نے کہا عما کس چیز کے متعلق، یتساءلون، یہ ایک دوسرے سے سوالات کر رہے ہیں. عن النبا العظیم، اس بڑی خبر کے متعلق. نبا ویسی عام خبر کو نہیں کہتے، بڑی عظیم خبر کو کہتے ہیں، پھر اس کی صفت آگے عظیم لگی. عن النبا العظیم، بہت بڑی خبر، بہت بڑا واقعہ، زبردست واقعہ، اس کے متعلق یہ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں، اس کا مذاق اڑا رہے ہیں کہ قیامت کب آئے گی، کیسے آئے گی. الذی، وہ قیامت، ہم فیہ مختلفون، ہم کہ وہ لوگ، فیہ جس میں، مختلفون، اختلاف کر رہے ہیں، اس قیامت کے متعلق اختلاف کر رہے ہیں. یہ ان کے اختلاف کو ذکر کیا، مختلفون اختلاف سے ہے، وہ اختلاف کر رہے ہیں، یہ ان کا اختلاف اللہ نے بیان کیا کہ عم کس چیز کے متعلق، یتساءلون، وہ ایک دوسرے سے سوال کر رہے ہیں. عن النبا، اس واقعے کے، اس خبر کے، العظیم، جو بہت بڑی ہے. قیامت کے مختلف نام قرآن نے ذکر کیے،
یہاں پر النبع العظیم بہت بڑا واقعہ کہ اللہ نے جب سے دنیا بنائی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ تک کے لیے سب سے بڑا واقعہ وہ قیامت کا النبع العظیم الذی وہ واقعہ ہم فی ہے کہ وہ لوگ اس میں مختلفون اختلاف کر رہے ہیں کوئی کہتے ہیں آئے گی کوئی کہتے ہیں نہیں آئے گی کب آئے گی اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کلا کلا آتا ہے انسان کو خبردار کرنے کے لیے بھائی خبردار رک جاؤ ایسا نہ کہو کلا خبردار سیعلمون ان قریب وہ لوگ جان لیں گے ان قریب انہیں پتہ چل جائے گا کہ ہم جس قیامت کا انکار کر رہے تھے وہ تو آ گئی ہے لیکن اس وقت پتہ چل جانے کا ان کو کوئی فائدہ نہیں ہو ثم کلا پھر خبردار دوبارہ خبردار کیے جا رہے جب انسان کسی کو سمجھائے بھائی سن لو میں پھر کہہ رہا ہوں تم سن لو یہ انتہائی زیادہ اس کو متوجہ کیا جاتا ہے ثم کلا دوبارہ خبردار سیعلمون ان قریب وہ لوگ جان لیں یعلمون علم سے انہیں علم ہو جائے گا انہیں پتہ چل جائے گا یہ قرآن نے ان کو دھمکی دی ہے کہ قیامت کو نہیں مان رہے ہو ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا پھر بتا رہے ہیں تمہیں پتہ چل جائے گا کہ یہ قیامت کا انکار یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے اور اس کے بارے میں جب قیامت آئے گی اس دن تمہیں پتہ چلے گا لیکن اس دن کا پتہ چلنے سے کوئی تمہیں فائدہ نہیں ملے گا یہ سورت کا ایک حصہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے ان کے قیامت کے انکار کو بیان فرمایا اور اس کے بعد ان کو خبردار فرمایا کہ انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے اس کے بعد اللہ رب العزت نے قیامت کے 10 دلائل بیان کی پہلی دلیل الم نجعل کیا ہم نے نہیں بنایا الارض زمین کو مہادا ایک بچھونا فرش کیا ہم نے زمین نہیں بنائی یہ پہلی دلیل ہے کہ جو ہستی جو ذات اتنی بڑی زمین کو بنا سکتی ہے اس کے لیے چھوٹے چھوٹے انسانوں کو دوبارہ پیدا کرنا کیا مشکل ہے تو الم نجعل کیا ہم نے نہیں بنایا الارض زمین کو مہادن بچھونا مہاد کہتے ہیں بستر بچھونا جس کو نیچے بچھایا جائے والجبال اور پہاڑوں کو اوتادا میخیں جبال جبل کی جمع ہے پہاڑ کو کہتے ہیں اور اوتاد وتد کی جمع ہے کھیل یا میخ کو کہتے ہیں زمین کے اندر اللہ نے پہاڑوں کو گاڑ دیا ہے اور یہ زمین کی کیلیں ہیں کہ زمین ہلتی تھی اب پہاڑ جب اس کے اندر لگ گئے اب وہ زمین ہلتی نہیں لیکن زمین کے ہلنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہلنا جو ارتعاش جس سے پیدا ہو جس سے انسان اس پر رہ نہ سکے باقی جو زمین کی حرکت ہے قرآن اس سے باس نہیں کرتا نہ یہ قرآن کا موضوع ہے یہاں مطلب یہ ہے کہ پہاڑوں کو بیچ میں اللہ نے زمین کے گاڑ دیا ہے تاکہ انسان اس پر بس سکے تو جو ہستی اتنے بڑے پہاڑوں کو بنا سکتی ہے ان پہاڑوں کو زمین کے اندر گاڑ سکتی ہے اس کے لیے قیامت لانا کیا مشکل تیسری دلیل وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا اور ہم نے پیدا کیا کم تمہیں ازواجا جوڑوں کی شکل میں ازواج زوج کی جمع ہے زوج جوڑے کو کہتے ہیں تو ہم نے تمہارے جوڑے بنا دی تو جس ذات نے انسانوں کے جوڑے بنا دی اس کے لیے انسان کو دوبارہ پیدا کرنا کیا مشکل ہے چوتھی چیز وجعلنا اور ہم نے بنایا نومکم تمہاری نیند کو سباتن تھکاوٹ دور کرنے کا ذریعہ وجعلنا اور ہم نے بنایا نومکم تمہاری نیند کو سباتن تھکاوٹ دور کرنے کا ذریعہ تو جس ذات نے تمہاری نیند بنائی ہے اور نیند کیسی عجیب چیز ہے
کہ ہر انسان کے لیے اللہ نے عام کر دی، چاہے مالدار ہو، غریب ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، مفت میں اس کو نیند ملتی ہے، اسے خریدنا نہیں پڑتا، اور نیند سے ساری تھکاوٹ انسان کی دور ہو جاتی، اور جو چیزیں انسانوں کے لیے ضروری ہیں وہ اللہ نے عام کر دی، اللہ نے مفت کر دی، جیسے ہوا انسان کی ضرورت ہے تو اللہ نے عام کر دی، اسی طرح نیند انسان کی ضرورت تھی اللہ نے عام کر دی، وہ خریدنی نہیں پڑتی، وہ ہر انسان کو ملتی ہے اور مفت میں ملتی ہے، اور انسان کے نہ چاہتے ہوئے بھی انسان کو آ جاتی ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ فرمایا کہ ہم نے بنایا نومکم، تمہاری نیند کو سباتن، تھکاوٹ دور کرنے کا ذریعہ، تو جس ذات نے نیند بنائی ہے اس کے لیے انسانوں کو دوبارہ پیدا کرنا کیا مشکل۔ وجعلنا اللیل، اور ہم نے بنایا رات کو، لباسن، لباس، لباس اس لیے کہا رات کو کہ لباس میں انسان چھپ جاتا ہے، اس کا جسم چھپ جاتا ہے، تو رات کو اندھیرا بنایا اللہ نے، اس اندھیرے میں ہر چیز چھپ جاتی ہے، اس لیے نیند کے بعد رات کو ذکر کیا ہے کہ رات اللہ نے بنائی اصلاً نیند اور آرام کے لیے۔ وجعلنا النہار، اور ہم نے بنایا دن کو، معاشاً، معاش کا ذریعہ، ذریعہ معاش کے انسان دن کو اپنے رزق کا انتظام کر سکتا۔ اس لیے قرآن کی جو اصل ترتیب ہے انسانوں کو جو بتائی ہے وہ رات آرام کے لیے اور دن معاش کے لیے، اور یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے یہ رات دن کا نظام، اگر ہمیشہ دن ہی دن رہتا تو پھر بہت مشکل ہوتا آرام کرنا، اس لیے اللہ نے ایک ایسا نظام بنا دیا کہ رات ہوتی ہے اندھیرا آ جاتا ہے، سب لوگ ایک ہی وقت میں آرام کر سکتے، ورنہ ایک ہی دن ہوتا، کسی نے ابھی آرام کرنا ہوتا، کسی نے بعد میں کرنا ہوتا، ایک نے کام کرنا ہوتا، دوسرے نے سونا ہوتا، تو کتنا نظام میں خلل آ جاتا۔ تو اللہ نے رات بھی بنائی، دن بھی، دونوں چیزیں ایسے سیٹ کر دی ہیں کہ ایک کے بعد دوسرا، ایک کے بعد دوسرا، تاکہ سب انسان ایک ہی وقت میں سو سکے، ایک ہی وقت میں کام کر سکے۔ وبنینا، اور ہم نے بنا دیا، فوقکم، تمہارے اوپر، سبعن، سات، شدادن، شدید کی جمع ہے مضبوط وجود، ہم نے بنائے تمہارے اوپر سبعن، سات، شدادن، مضبوط وجود، سخت وجود، اس سے مراد آسمان ہے، کہ ہم نے تمہارے اوپر سات آسمان بنا دیے، تو جس ذات نے سات آسمان بنا دی اس کے لیے قیامت کو لانا کیا مشکل ہے، اس کے لیے انسانوں کو دوبارہ زندہ کرنا کیا مشکل ہے۔ وجعلنا، اور ہم نے بنا دیا، سراجن، ایک چراغ، وہاجن، جو دہکتا ہوا، چمکتا ہوا، روشن چراغ، اس سے مراد سورج ہے، کہ ہم نے سورج کو بنا دیا۔ وانزلنا، اور ہم نے اتارا، من المعصرات، بھرے ہوئے بادلوں سے، ماء، پانی، سجاجا، موسلا دھار، کثرت کے ساتھ، کہ بادل، بادلوں سے اللہ نے پانی کو برسایا، تو فرماتے ہیں کہ ہم نے اتارا بادلوں سے، نچڑنے والے بادلوں سے، بھرے ہوئے بادلوں سے، ماء، سجاجا، پانی کا ریلا، موسلا دھار پانی، کثرت کے ساتھ پانی اتارا، پھر لنخرجا، تاکہ ہم نکالیں، بہی، اس پانی کے ذریعے، حبن، غلہ، و نباتن، اور سبزیاں، غلے کو کہتے ہیں، نبات سبزیوں کو کہتے ہیں، و جناتن، اور باغات، الفافن، گھنے، گھنے باغ۔ تو ہم نے آسمان سے پانی اتارا، بادلوں سے پانی اتارا، یہ ایک نعمت ہے، اور لنخرج بھی حبا، تاکہ ہم نکالیں اس کے ذریعے غلہ، سبزیاں، اور گھنے باغات۔ یہ سارے کام ہم نے کیے، یہ 10 چیزیں اللہ رب العزت نے گنوائی، کہ ہم نے زمین کو بچھونا بنا دیا، ہم نے پہاڑوں کو
زمین کے اندر گاڑ دیا، ہم نے تمہیں جوڑے جوڑے بنائے، ہم نے نیند کو بنایا تمہاری آرام کے لیے، ہم نے رات کو لباس بنایا، دن کو ذریعہ معاش بنایا، سات مضبوط آسمان بنا دیے، ہم نے چمکتا ہوا چراغ سورج بنا دیا، ہم نے آسمان سے پانی اتار دیا اور اس پانی کے ذریعے زمین سے مختلف قسم کی نباتات، اس میں سبزیاں، اس میں غلہ اور باغات ہم نے اگا دی۔ یہ سارے کام جس ہستی نے کیے ہیں، اس ہستی کے متعلق یہ سوچنا کہ وہ دوبارہ ہمیں کیسے زندہ کرے گا، قیامت کو کیسے لائے گا، کہا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ ان یوم الفصل، بے شک، ان آتا ہے بات کو پکا کرنے کے لیے، یقینی بات ہے، یوم الفصل فیصلے کا دن، کان میقاتا ہے اس کا ایک وقت مقرر۔ قیامت کے مختلف نام ہیں، اس صورت کے اندر دو نام ذکر کیے، ایک النبأ العظیم کہا، عظیم واقعہ، زبردست واقعہ، اور اسی وجہ سے صورت کا نام بھی نبأ ہے، اور دوسرا یوم الفصل، فصل کہتے ہیں فیصلہ کرنے، کہ جس دن انسانوں کا فیصلہ ہو جائے کہ یہ جنت میں جائے گا، یہ جہنم میں جائے گا، اس نے ظلم کیا ہے، اس نے اچھے اعمال کیے، ظالم کو بدلہ مل جائے گا، اچھے اعمال والے کو اس کا بدلہ مل جائے گا، اس لیے وہ فیصلے کا دن ہے۔ ان یوم الفصل، بے شک فیصلے کا دن، کان میقاتا ہے اس کا ایک وقت مقرر، فیصلے کا دن آئے گا۔ تو یہ 10 چیزیں ذکر کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا ہے کہ قیامت آئے گی، فیصلے کا دن ہے، کیسے آئے گا؟ کہا وہ ذات لائے گی جسے اتنے بڑے بڑے کام کیے، اس کے لیے کیا مشکل ہے میرا اور آپ کو دوبارہ زندہ کر کے دنیا آخرت میں پیش کرنا، اپنے سامنے کھڑا کرنا۔ فرمایا فیصلے کا دن ہے، قیامت کا دن برحق ہے، تم سب اللہ کے سامنے آؤ گے۔ یوم ينفخ في الصور، اب اس کے بعد قیامت کے دن کے کچھ واقعات بیان کی، فرمایا یوم ينفخ في الصور، یوم جس دن، ينفخ پھونکا جائے گا، في الصور سور میں، سور کیا چیز ہے؟ احادیث میں آتا ہے کہ اللہ نے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو ایک چیز دی ہے جو جانور کے سینگ کی طرح ہے، اور وہ ان کے منہ کے اندر ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوگا کہ اس سور کو پھونکو، تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اس میں پھونک ماریں گے، تو ایک آواز پیدا ہوگی، اور وہ آواز آہستہ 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 لوگوں کی طرف آتی رہے گی ان کو، اور لوگ اس آواز کی طرف متوجہ ہوں گے، اور آہستہ آہستہ وہ آواز تیز ہوتی جائے گی، اتنی زیادہ تیز ہوگی کہ لوگوں کے دل پھٹ جائیں گے، لوگ جنگل کی طرف بھاگیں گے، جنگلی درندے شہر کی طرف آئیں گے، اور اس کے بعد پھر آگے صورتوں میں جو واقعات ہیں کہ سورج بے نور ہو جائے گا، اور آگ لگ جائے گی سمندروں میں، اور پہاڑ روئی کی گالوں کی طرح اڑیں گے، وہ آگے تفصیل اگلی صورتوں کے اندر آ رہی ہے۔ تو یوم ينفخ في الصور، جس دن سور پھونکا جائے گا، فتأتون، پس تم آؤ گے، افواجن، فوج در فوج، مختلف جماعتوں کی شکل میں، مختلف جماعتوں کی شکل میں آؤ گے۔ احادیث میں آتا ہے کہ لوگ حشر کے میدان میں جب قبروں سے اٹھیں گے، یہ دوسرا سور ہوگا، پہلا سور ہوگا جب قیامت آ جائے گی، اور دوسرا سور ہوگا کہ زندہ لوگ پہلے میں مر جائیں گے، دوسرے میں قبریں پھٹیں گی اور لوگ قبروں سے باہر نکلیں۔ تو یہ دوسرے سور کا تذکرہ ہے کہ جس دن دوسرا سور پھونکا جائے گا، فتأتون افواجا، تم فوج در فوج حشر کے میدان میں آؤ گے۔ احادیث میں آتا ہے کہ کچھ لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کے حشر کے میدان کی طرف جائیں گے، کچھ پیدل چل رہے ہوں گے، اور کچھ کو فرشتے پاؤں سے پکڑ کر گھسیٹ رہے ہوں گے، اور وہ چہرے کے بل ان کو گھسیٹ کے حشر کے میدان میں لائیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وفتحت السماء، اور آسمان کو کھول دیا جائے گا، فکانت ابوابا، بس وہ ہو جائیں گے دروازے دروازے، کہ آسمان سے فرشتے اب بھی اترتے ہیں، اس وقت پورا کھول دیا جائے گا، ہر طرف سے آسمان سے دروازے ہوں گے، اور کثرت سے کثیر تعداد میں فرشتے زمین پر آ جائیں گے۔ وَسُيِّرَتِ الْجِبَالِ، اور پہاڑوں کو چلایا جائے گا،
فکانت سرابا، اور وہ ریت کی شکل میں ہو جائیں گے. پہاڑ دوسری جگہ آتا ہے کہ کالعہن المنفوش، دھنی ہوئی روئی کی طرح ہو جائیں گے، اور یہاں پر ہے کہ وہ ریت کے سراب کی شکل میں ہو جائیں گے، ذرہ ذرہ ہو کے ختم ہو جائیں گے. یہ کچھ واقعات یہاں پر بیان کیے کہ وسیرت الجبال، پہاڑوں کو چلایا جائے گا، فکانت سرابا، تو وہ ہو جائیں گے سراب ریت کی شکل. اس کے بعد جہنم اور جنت کا تذکرہ ہے، اور اس کے بعد پھر سورت کا اختتام ہے. سب سے پہلے اللہ نے جہنم کو ذکر کیا کہ جب قیامت آئے گی اس کے بعد جہنم تیار ہوگی. ان جہنم، بے شک جہنم، کانت ہے مرسادہ، بالکل تیار. مرساد اصل میں کہتے ہیں کہ گھات لگا کر، گھات لگانا یعنی شکار کے لیے آپ بالکل اپنا نشانہ لے کر تیار بیٹھ جائیں، اسے کہتے ہیں مرساد. تو جہنم بالکل تیار ہے، اس کے اندر جو فرشتے ہیں عذاب والے وہ بالکل تیار بیٹھے ہیں کہ جب اللہ کا حکم ہوگا گناہگاروں کو اٹھا کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. ان جہنم، بے شک جہنم، کانت ہے مرسادہ، گھات لگائی ہوئی، للطاغین، سرکشوں کا، نافرمانوں کا مآبا، ٹھکانہ. کہ نافرمانوں کو، اللہ اس کے رسول کی بات نہ ماننے والوں کو، سرکش لوگوں کو وہاں پر ان کے ٹھکانے تک پہنچا دیا جائے. اور جب لوگ جہنم میں چلے جائیں گے تو لابثین فیہا، رہیں گے اس کے اندر احقابا، مدتوں. احقاب حقب کی جمع ہے، اور حقب لمبے عرصے کو کہتے ہیں، لمبے زمانے کو. بعض روایت میں اس کی 80 سال آتا ہے، اور قیامت کا ایک دن 50,000 سال کا ہے. اس لیے حقب کا مطلب ہے لمبا عرصہ، اور یہ لمبا عرصہ کتنا ہوگا؟ نہ ختم ہونے والا. کہ ایک زمانہ ختم ہوگا، دوسرا شروع ہو جائے گا، تیسرا شروع ہو جائے گا. اور قرآن نے دوسری جگہ کہا خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں. لابثین فیہا، رہیں گے اس کے اندر احقابا، مدتوں. ایک مدت ختم ہوگی، دوسری شروع ہو جائے گی، ایک زمانہ ختم ہوگا، دوسرا، اور ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں. لا یذوقون فیہا، نہ چکھیں گے اس کے اندر بردن، کچھ ٹھنڈک، ولا شرابا، اور نہ ان کے پینے کی کوئی چیز ہوگی. جہنم میں کوئی ٹھنڈک نہیں ہوگی، کوئی آرام نہیں ملے گا، اور نہ انہیں کوئی پینے کو کوئی چیز ہوگی. الا حمیما وغساقا، سوائے دو چیزوں کے، ایک حمیم، گرم کھولتا ہوا پانی دیا جائے. حدیث میں آتا ہے کہ ان کو جہنمیوں کو بھوک لگے گی اور وہ کھانا مانگے گے، تو زقوم کا کانٹے دار درخت ہے، وہ دیا جائے گا. تو انتہائی تکلیف دہ چیز ہوگی، اتنا بدبودار ہوگا، لیکن وہ پھر بھی کھائیں گے. جب کھائیں گے تو گلے کے اندر اٹک جائے گا. اب وہ سوچیں گے کہ دنیا میں گلے میں کوئی چیز پھنستی تھی، ہم پانی پیتے تھے، تو پانی مانگیں گے، تو گرم کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا. جب منہ کے قریب کریں گے تو یہ ہونٹ جل کے نیچے آ جائے گا، پھر بھی پئیں گے، اور جب پئیں گے تو آنتے اندر سے باہر آ جائیں گے، لیکن پھر بھی اس کو پئیں گے. وغساقا، اور زخمیوں کی پیپ. غساق کہتے ہیں جہنم میں جو لوگ آگ سے جلیں گے تو ان کے زخموں سے جو پیپ نکلے گی وہ پئیں گے. جزاء وفاقا، یہ بدلہ ہے پورا پورا، کہ جہنم میں جلیں گے، بھوک پیاس ہوگی، گرم کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا، زخمیوں کا پیپ اس کو وہ پئیں گے. یہ ان کو پورا پورا بدلہ ملے گا. یہ سزا ان کو کیوں ملی؟ انہم، بے شک یہ لوگ، کانو لا یرجون، یہ یقین نہیں رکھتے تھے حساباً، حساب، انہیں حساب کا یقین نہیں تھا، انہیں یہ نہیں تھا کہ ہم نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، اور یہ قیامت کے دن کو نہیں مانتے. وکذبوا بآیاتنا،
اور انہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا کذابن آگے بڑھ چڑھ کے، وَكُلَّ شَيْءٍ اور ہر چیز، اَحْصَيْنَاهُ ہم نے اسے محفوظ کیا ہوا ہے، کتابن لکھ کر، کہ ہر چیز ہم نے لکھ کے محفوظ کی ہوئی ہے، کہ انسان جو کچھ بھی کر رہا ہے، ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے، اور قیامت والے دن انسان کے سامنے کتاب آ جائے گی، نام اعمال آ جائے گا، اور قرآن کہتا ہے اقرا کتابک، اپنا نام اعمال خود پڑھ لو، کفا بنفسک الیوم حسیبا، آج خود اپنا حساب لے لو، انسان جب دیکھے گا انسان حیران ہوگا، کہے گا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، کیسی عجیب کتاب ہے، اس نے تو چھوٹی بڑی کوئی چیز نہیں چھوڑی، وہ سب اس کے اندر موجود ہے، کل شیئن ہر چیز، احسینا ہم نے اسے محفوظ کیا ہے، کتابن لکھ کے، ایسی لکھی ہوئی کتاب انسان کے سامنے آ جائے گی، انسان اس کا انکار نہیں کر سکے گا، فذوقوا جہنمی کو کہا جائے گا، فذوقوا اب مزہ چکھو، یہ ایک اور تکلیف ہے کہ ایک انسان ایک کو مار رہا ہو، سزا دی جا رہی ہو، اور اوپر سے اسے کہا جا رہا ہاں جی اب مزہ آ رہا ہے، اب کیوں نہیں بات مانی تھی، تو یہ اوپر سے ایک روحانی تکلیف ہوگی، کہا جائے گا اب مزہ چکھو، فلن نزیدکم ہم تمہیں اضافہ نہیں کریں گے، الا عذابا سوائے عذاب کے، یعنی اس عذاب میں مسلسل تمہارے اضافہ ہوتا رہے گا۔ علماء نے لکھا ہے کہ جہنم کے بارے میں جتنی بھی آیات ہیں سب سے زیادہ سخت آیت یہ ہے کہ فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، کہ اب مزہ چکھو، ہم مسلسل تمہارے عذاب میں اضافہ کرتے رہیں، کہ جب بھی جہنمی کہیں گے کہ ہمارے عذاب میں کمی ہو جائے، اللہ کی طرف سے اور اضافہ ہو جائے، عذاب مسلسل بڑھتا رہے گا، کسی وقت ان کو چین نہیں آئے گا، اللہ ہم سب کی حفاظت کرے۔ حدیث میں آتا ہے کہ انسان کو جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے اور اللہ سے جنت کا سوال کرنا چاہیے، بعض روایتوں میں آتا ہے کہ جو اللہم اجرنی من النار، یا اللہ مجھے آگ سے بچا، فجر کے بعد پڑھ لیں 7 دفعہ کسی سے بات کرنے سے پہلے، اس دن اس کا انتقال ہو جائے، اللہ اسے جہنم کے عذاب سے بچائیں گے۔ اور جو شخص شام کو مغرب کے بعد کسی سے بات کرنے سے پہلے اللہم اجرنی من النار 7 دفعہ پڑھ لے، اس رات اس کا انتقال ہو جائے، اللہ اس کو جہنم کے عذاب سے بچائیں گے۔ تو اس لیے جہنم سے بچنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے، ایسے اعمال سے بھی بچنا چاہیے جو انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں، اور اللہ رب العزت سے دعا بھی کرنی چاہیے۔ آگے جنتیوں کا تذکرہ ہے، وہ انشاءاللہ پھر کل کے سبق میں بیان کر لیں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان